قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. نستعين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. حضرات گرامی، جادو جنات کی حقیقت اور علاج کے تعلق سے بات چل رہی ہے. اب تک کے دروس میں ہم نے جادو جنات کی حقیقت کو معلوم کیے، آج سے معلوم کریں گے علاج کیا ہے، بچاؤ اور احتیاطی تدابیر کیا کیا ہیں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو جادو جنات کے اثرات سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین. اور اگر کوئی مبتلا ہو جائے تو مبتلا ہونے کے بعد اس کے علاج کیا کیا ہیں یا علاجات کیا کیا ہیں، یہ معلوم کریں گے. تو آج کے درس میں معلوم کریں گے کہ جادو اور جنات سے بچنے کے لیے بچاؤ کی پیشگی، احتیاطی تدابیر کیا کیا ہیں، یعنی پہلے سے ہی ہمیں احتیاط کیسے کرنا چاہیے تاکہ اس میں مبتلا نہ ہو. کیونکہ انگلش میں کہا جاتا ہے پریونشن از بیٹر دین کیور، کہ پریونشن کرنا، احتیاط کرنا یہ زیادہ بہتر ہے مبتلا ہونے کے بعد علاج کے مقابلے میں. آپ پہلے احتیاط کر لو، یہ زیادہ بہتر ہے. تو جادو اور جنات کے اثرات سے بچنے کے پیشگی، یعنی پہلے سے ہی احتیاطی تدابیر کیا کیا کرنا چاہیے. سب سے پہلی بات، آدمی کا عقیدہ درست ہو، صحیح ایمان والا ہو، صحیح عقیدہ والا ہو. صحیح ایمان والا ہوگا، صحیح عقیدہ والا ہوگا تو ہم نے اس سے پہلے بھی معلوم کیے کہ مومن کے مقابلے میں شیطان کے تدابیر بڑے کمزور ہوتے ہیں. مومن کے پاس جو ایمانی طاقت اور قوت ہوتی ہے، یہ بہت بڑی طاقت اور قوت ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھ کے شیطان بھاگا کرتا تھا، یہ ان کی ایمانی طاقت اور قوت کا نتیجہ ہے. پھر میں نے اس سے پہلے ایک واقعے کی روشنی میں بتایا کہ وہ آدمی جو درخت کاٹنے کے لیے جا رہا تھا، تو شروع میں جو نکلا تھا اس وقت اس کے پاس ایمان اور ایمانی طاقت اور قوت تھی، تو شیطان کچھ نہیں کر سکا. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 102 میں فرمایا، جادو اور جنات کے تعلق سے بیان کرنے کے بعد، وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. یہ جادوگر اپنی مرضی سے جب چاہے جسے چاہے نقصان پہنچا دے، ایسا نہیں ہو سکتا جب تک اللہ تعالیٰ کی مرضی نہ ہو. تو جس کے پاس ایمان ہوگا، توکل ہوگا، بھروسہ ہوگا، عقیدہ صحیح ہوگا، تو ظاہر سی بات ہے وہ اللہ پر توکل کرے گا، بھروسہ کرے گا، پریشان نہیں ہوگا. تو سب سے پہلے ہمیں چاہیے کہ ایمان و عقیدہ درست کریں. دوسری بات، آدمی کے پاس تقوی اور پرہیزگاری ہو. تقوی ایک ایسی طاقت اور قوت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ دکھا دیتا ہے،
غائبی طریقے سے مدد کرتا ہے تقوی. اللہ تعالیٰ نے سورة الطلاق کی آیت نمبر 2 میں فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ نکالتا ہے اور ایسے ایسے راستے نکالتا ہے کہ وہ تصور بھی نہیں کر سکتا ہے. ایک دوسری جگہ پر اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 120 میں فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, اگر تم صبر کرو گے, احتیاط کرو گے, کنٹرول کرو گے اپنے آپ کو, وَتَتَّقُوا اور تقوی کی زندگی اختیار کرو گے تو ان لوگوں کے مکر و فریب آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا. تو ظاہر سی بات ہے شیطان کے مکر و فریب سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ کو ہمیں چاہیے کہ صبر اور تقوی کی زندگی اختیار کریں. تقوی کیا ہے, تقوی کس کو کہا جاتا ہے, یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے. تقوی دیکھیے بچاؤ اختیار کرنا, احتیاط کرنا, جہنم اور اپنے بیچ میں ایک رکاوٹ کھڑے کرنے کو تقوی کہا جاتا ہے. ہر وہ راستہ جو جہنم میں لے جانے کا ہے اس راستے کو چھوڑ دینا یہ تقوی ہے. ہر وہ راستہ جو جنت تک لے جانے والا ہے اس کو اپنانا یہ تقوی ہے. اہل علم نے لکھا ہے کہ تقوی امتثال الاوامر واجتناب النواہی, یعنی اللہ اس کے رسول نے جن باتوں کا حکم دیا ان پر عمل کرنا, مامورات پہ عمل پیرا ہونا, احکامات پہ اوامر پہ عمل کرنا, اور منہیات اللہ اس کے رسول نے جن باتوں سے روکا ہے ان سے رک جانا, یہ اصل تقوی ہے, یہ اصل تقوی ہے. اور یہ تقوی کی جگہ دل ہے, نبی نے فرمایا تقوی ہا ہونا. تو تقوی آدمی کے پاس آ جائے سمجھ لیجئے کہ یہ سب سے اونچا معیار ہے, سب سے اونچا مقام ہے. اب اللہ تعالیٰ ایسے متقی بندے کی غائبی طریقے سے مدد کرتا ہے, اور اللہ جس کے حامی و ناصر و مددگار ہو جائے اس کو کون بگاڑ سکتا ہے یا اس کو کون جو ہے پریشان کر سکتا ہے. وقتی طور پر اگر کیا بھی تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے راستہ نکالے گا. اس کے لیے بے شمار مثالیں ہیں. متقی کون ہے, تقوی کو سمجھنا چاہتے ہیں, اب قرآن مجید پڑھیں. شروع میں ہی سورۃ البقرہ میں اللہ نے فرمایا کہ یہ قرآن ہدل للمتقین, متقی لوگوں کے لیے ہدایت نامہ ہے. متقی کون ہے آگے اللہ نے بیان فرمایا الذین یؤمنون بالغیب, وہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں, یہ پہلی صفت ہے. آگے اور بھی ہیں, نماز قائم کرتے, آخرت پر ایمان رکھتے ہیں, وہ ہیں اللہ کے راستے میں خرچہ کرتے ہیں, لیکن پہلی بنیاد ہے الذین یؤمنون بالغیب. غیب کیا ہے, غائب کے اہل علم نے تین تفسیر بیان کی ہے. اگر متقی بننا چاہتے ہیں ان تین باتوں کو سمجھیں. ایک, اللہ غائب کے پردے میں ہے, اللہ کو ہم نے دیکھا نہیں, ایمان لانا, یہ غائب پر ایمان ہوا. دوسرا, اللہ اس کے رسول نے جن غیبیات کے تعلق سے بیان کیا ہے اور وہ ہم نے دیکھا نہیں, ہم سے انسین ہیں, ہم سے اوجھل ہیں, یہ ہمارے دل و دماغ میں آنے والی بات نہیں ہے, ہم سمجھنے سے قاصر ہیں, لیکن اللہ اس کے رسول نے بتایا ہے, ایمان کا تقاضا یہ ہے, غیب پر ایمان کا تقاضا یہ ہے, اللہ اس کے رسول نے بتایا, چاہے ہمارے اور آپ کے عقل میں آئے نہ آئے, مان لینا. تیسری بات, ہم اور آپ جب غیب میں ہوں ہمیں کوئی دیکھنے والا پہچاننے والا نہیں ہے, کوئی ہمیں پوچھنے والا نہیں ہے, اس وقت بھی اللہ کا ڈر ہو کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ تو دیکھ رہا ہے, کوئی پوچھے نہ پوچھے, کسی کو جواب دینا ہو یا نہ ہو اللہ کو تو جواب دینا پڑے گا. ہم دنیا والوں کو دھوکہ دے سکتے ہیں مگر اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے ہیں, یہ تصور ہو تو یہ تقوی کا سب سے اونچا معیار ہوتا ہے. یوسف علیہ السلام کو یاد کرو کہ دیکھو سات سات دروازے بند ہیں, ماں بیٹے کا رشتہ ہے دنیا والوں کی نگاہ میں, پھر بھی انہوں نے کہا کہ نہیں میں اللہ سے ڈرتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کے وقت میں گشت کر رہے ہیں, گھر سے آواز آ رہی ہے, ماں بیٹی کو کہہ رہی ہے کہ دودھ میں پانی ملا دے, دودھ میں پانی ملا دے. بیٹی نے کہا کہ نہیں, امیر المومنین کا حکم ہے کسی کو دھوکہ نہیں دینا ہے. ماں نے کہا تیرے امیر المومنین گھر میں سوتے ہوں گے, تو بیٹی نے کہا کہ امیر المومنین نہیں دیکھ رہے ہیں,
احکم الحاکمین تو دیکھ رہے ہیں نا، یہ تقویٰ ہے، یہ تقویٰ ہے. اب دیکھو یہ غریب تھے، پریشان حال تھے، اللہ نے ایسا کیا کہ آخرکار حضرت عمر نے سوچا اگر بہو بنانا تو ایسی لڑکی کو ہی بہو بنانا چاہیے، اور عمر کے گھر کی وہ بہو بن گئی. اللہ راستہ نکالے گا، تقوی کی زندگی اختیار کریں، غلط راستے پہ نہ جائیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ پر توکل اور بھروسہ ہو، کامل مکمل بھروسہ اللہ تعالیٰ پر ہو، کیونکہ جو اللہ تعالیٰ پر توکل اور بھروسہ کرتا ہے، اللہ نے فرمایا سورۃ طلاق آیت نمبر 3 میں، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر توکل کرتا اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد ہمیں چاہیے کثرت سے جنات اور شیاطین سے پناہ مانگے، اللہ کی پناہ میں آئے، اللہ کی پناہ میں آئے، شیطان اور جنات سے مسلسل پناہ مانگتے رہیں. کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ تعلیم دی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھے، صبح شام کے اذکار میں آپ شیاطین سے، شیاطین کے فتنوں سے، وسوسے سے، اور اس کے مختلف طرح کے تدابیر سے پناہ مانگتے تھے. خود معوذتین، دو سورہ، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، نام ہی ہے معوذتین، ان دونوں سے اللہ کی پناہ میں آدمی آتا ہے شیطان مردود اور ان کے مختلف طرح کی کارستانیوں سے. تو یہ مسلسل پناہ مانگتے رہنا چاہیے، صبح شام کے اذکار کے اہتمام کرتے رہنا چاہیے. صبح شام کے جو اذکار ہیں ان میں پناہ کے ساتھ ساتھ خود خصوصی طور پر چند باتیں بہت اہم ہیں اذکار میں. دیکھیے نماز کی پابندی، نماز کی پابندی کرتے رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہر فرض نماز کے بعد کے جو اذکار ہیں وہ پڑھیں، اور آیت الکرسی سوتے وقت تلاوت کریں پڑھیں. آیت الکرسی کے ساتھ ساتھ تین قل پڑھیں 3 بار، اور ہاتھ میں دم کر کے جسم پہ مل لیں، یہ کام کریں. پھر اس کے بعد صبح شام کے اذکار میں خصوصی طور پر جن چیزوں سے پناہ مانگنے کے لیے کہا گیا ہے ان چیزوں سے پناہ مانگا کرے. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من غضبہ وعقابہ ومن شر عبادی ومن ہمزات الشیاطین ویحضرون، بہترین دعائیں سب. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء والسمیع العلیم، یہ دعائیں پڑھتے رہیں. اعوذ بکلمات اللہ التامہ من غضبی عقابی، اس میں سارے بندوں کے فتنے سارے کے سارے آ گئے ہیں. پھر اعوذ بکلمات اللہ التامہ التی لا یجاوزہن بر ولا فاجر من شر ما خلق ودرا وبرا ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق الا طارق يطرق بخير يا رحمان، یہ ساری باتیں آ گئی، بہت بہترین پیاری پیاری دعا ہے یہ. تو ان دعاؤں کا اہتمام کریں، دعا کی کتابیں موجود ہیں، صبح شام میں پڑھا کریں، اور خاص طور سے صبح شام یاد رکھیے حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت ہو رب العرش العظیم، 7 مرتبہ ضرور پڑھا کریں، 7 مرتبہ ضرور پڑھا کریں، یہ بہترین دعا ہے. حسبی اللہ، ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا ان کی زبان پہ یہ دعا تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر رہے تھے ہجرت مدینہ میں، آپ کے پاس آپ کی زبان پہ یہ دعا تھی. موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جب سمندر حائل ہے، پیچھے فرعون کے لشکر ہیں، ان کی زبان پہ یہ دعا تھی حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت ہو رب العرش العظیم. ہاں تو اور بھی دعائیں ہیں، میں مختصر بتا رہا ہوں، آیت الکرسی ہیں، پھر اس کے بعد آخر کے سورہ بقرہ کے آخری 3 آیتیں ہیں، ان کو پڑھا کریں. کیونکہ سورہ بقرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرا البقرۃ فإن اخذها برکۃ، فإن اخذها برکۃ، جو آدمی سورہ بقرہ کو پکڑ لیتا ہے اس میں برکت ہے. وترکها حسرا، جو اس کو چھوڑ دیتا ہے وہ حسرت پہ ہوگا. ولا یستطیعها البطلہ، اور کہا کہ سورہ بقرہ کے ساتھ کسی جادوگر کا جادو کچھ بھی نہیں چلتا ہے. جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے. انشاءاللہ جادو، جن جادو کے علاج میں اور جنت کے علاج میں مزید چیزیں بتاؤں گا. ایک آخری بات یہ کہ پیشگی احتیاط کے طور پر کچھ یہ ہوا، تمام روحانی چیزیں، یہ روحانی چیزیں ہیں، اسپریچول چیزیں ہیں یہ. اب میں آپ کو کچھ مادی چیزیں بتاتا ہوں، کچھ مطلب جو میٹیریل کے طور پر استعمال ہوتا ہے، وہ ہے اجوا کھجور. اجوا کھجور آپ استعمال کریں کثرت سے،
تو عجوہ خجور پیارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تصبح سبع تمرات عجوہ لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر جو آدمی صبح سویرے نہار پیٹ سات عجوہ خجور کھا لے گا اس دن اس کو نہ کوئی زہر اور نہ کوئی سحر نہ زہر نہ سحر اس کو نقصان پہنچائے گا اور یہ روایت سے بخاری کی ہے پھر اسی طرح سے زمزم کا استعمال کثرت سے کیا کریں اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے شفا رکھا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماء زمزم زمزم کا پانی یہ شفا بھی ہے اور غذا بھی ہے شفا بھی ہے اور غذا بھی ہے لہذا تم اس کا استعمال کثرت سے کیا کرو یہ کچھ چیزیں تھیں اسی طرح سے شہد کا استعمال ہے کلونجی بلیک سیڈز کلونجی کا استعمال ہے ان چیزوں کا استعمال کیا کریں اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے شفا رکھا ہے اور پانی کا بھی کثرت سے استعمال کریں بارش کا پانی کا استعمال کریں میں انشاءاللہ جادو کے علاج میں بتاؤں گا کہ بارش کا پانی اللہ نے فرمایا وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا آسمان سے ہم نے مبارک پانی نازل کیا ہے اور غزوہ بدر کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پریشان تھے اس وقت بارش نازل کیا اور اللہ نے فرمایا تاکہ آپ سے رجز شیطان شیطان کے کچھوں کا شیطان کی پریشانیوں کو آپ سے دور کیا جائے ہاں تو بارش کا پانی بھی بہت مفید ہے بشرطے کہ کسی سے متاثر ہوئے بغیر آپ ڈائریکٹ اس کو حاصل کر لیں اور بھی مادی چیزیں میں علاج میں بتاؤں گا انشاءاللہ تو یہ پیشگی احتیاط کے طور پر ان چیزوں کا ان دعاؤں کا ان روحانی اور اسی طرح سے مادی چیزوں کا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے دعا کیجیے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ان کے سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین سبحانک اللہ بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک صلی اللہ نبینا محمد